السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، یہ آج کا مختصر اکشا سبق ہے، پڑھ لیجئے، اللہ تعالیٰ کو راضی کر دیجئے، اللہ خوش ہو جائے گا، پڑھئے میرے ساتھ، یا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. دیکھیں میں نے اتنا بڑا، فرشتے اس کا ثواب نہیں لکھ سکتے. حدیث شریف میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو یہ پڑھے گا اس کا ثواب کوئی بھی نہیں لکھ سکتا، اس کا ثواب تو میں دوں گا. اور اس کے پڑھنے سے اللہ بہت خوش بھی ہوتے ہیں. میں نے پڑھا، اللہ مجھ سے خوش ہو گیا. میں نے اللہ کو یاد کیا، اللہ مجھے یاد کر رہا ہے. میں نے اللہ کو یاد کیا، اللہ میرے ساتھ ہو گیا. میں آپ کو سکھا رہا ہوں، ساری مخلوق میرے لیے دعا میں لگ گئی. کتنے فائدے ہیں، آپ بھی کرو گے تو آپ کو بھی یہی اجر ملے گا. لیکن استحضار کے ساتھ